أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليه
دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کی آیات 178 سے 182 تک کی تلاوت کی گئی. ترجمہ ہے: اے ایمان والوں، فرض ہوا تم پر قصاص برابری کرنا مقتولوں میں، آزاد کے بدلے آزاد، غلام کے بدلے غلام، عورت کے بدلے عورت، پھر جس کو معاف کیا جائے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ بھی تو تابع داری کرنی چاہیے موافق دستور کے، اور ادا کرنا چاہیے اس کو خوبی کے ساتھ. یہ آسانی ہوئی تمہارے رب کی طرف سے اور مہربانی، پھر جو زیادتی کرے اس فیصلے کے بعد تو اس کے لیے ہے عذاب دردناک، اور تمہارے واسطے قصاص میں بڑی زندگی ہے اے عقل مندو، تاکہ تم بچتے رہو. فرض کیا گیا تم پر جب حاضر ہو کسی کو تم میں سے موت، بشرطے کے چھوڑے کچھ مال وصیت کرنا ماں باپ کے واسطے اور رشتہ داروں کے لیے انصاف کے ساتھ. یہ حکم لازم ہے پرہیزگاروں پر. پھر جو کوئی بدل ڈالے وصیت کو بعد اس سے کہ جو سن چکا تو اس کا گناہ انہی پر ہے جنہوں نے اس کو بدلا، بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے. پھر جو کوئی خوف کرے وصیت کرنے والے سے طرفداری کا یا گناہ کا، پھر ان میں باہم صلح کرا دے تو اس پر کچھ گناہ نہیں، بے شک اللہ بڑا بخشنے والا نہایت مہربان ہے. یہ آج کی چار آیتیں بڑی اہم ہیں، اور اس میں دو اہم ترین موضوعات کو جمع کیا گیا. ایک موضوع ہے قصاص کا اور دوسرا ہے وصیت کا. قصاص کس کو کہتے ہیں اور وصیت کس کو کہتے ہیں؟ قصاص کے مسائل کیا ہیں اور وصیت کے مسائل کیا ہیں؟ یہ دونوں چیزیں اس کے اندر بتائی گئی. تو سب سے پہلے تو ہم قصاص کے بارے میں مطالعہ کرتے ہیں کہ قصاص کے لفظی معنی مماثلت کے ہیں. مراد یہ ہے کہ جتنا ظلم کسی نے کسی پر کیا اتنا ہی بدلہ لینا دوسرے کے لیے جائز ہے، اس سے زیادتی کرنا جائز ہے. قرآن مجید کی آیت میں انقریب اسی صورت میں اس کی زیادہ وضاحت اس طرح آئی ہے: فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدا علیکم، اور سورہ نحل کی آخری آیت میں ہے: وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. اسی لیے اصطلاح شرع میں قصاص کہا جاتا ہے قتل کرنے اور زخم لگانے کی اس سزا کو جس میں مساوات اور مماثلت کی رعایت کی گئی ہے. کسی نے کسی کو قتل کر دیا ہے یا کسی نے کسی کو مار کے زخمی کر دیا ہے، اور زخمی کرنے میں اگر کسی کا ہاتھ کٹا ہے یا آنکھ ضائع ہوئی ہے یا ناک پر زخم آیا ہے یا جسم کا کوئی اور عضو پارٹ آف دی باڈی کوئی بھی اگر کٹ گیا ہے یا اس کو نقصان پہنچا ہے، تو جس نے حملہ کیا اٹیک کیا اس کے ساتھ بھی اتنا ہی معاملہ کیا جائے گا، اس کو قصاص کہیں. زیادہ تر تو قصاص قتل کے بدلے قتل کو کہا جاتا ہے، لیکن اس میں گنجائش ہے کہ زخم کے بدلے زخم، عضو کے بدلے عضو. اور اس میں جو تفصیل ہے اس کے اندر ہے الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى. آزاد آدمی کے بدلے آزاد آدمی کو قتل کیا جائے گا، غلام کے بدلے غلام کو قتل کیا جائے گا، عورت کے بدلے عورت کو قتل کیا جائے گا. تو یہ جو ایک سے ایک کو کمپیئر کر کے بتایا گیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب کے قبائل میں اسلام لانے سے پہلے جنگیں ہوا کرتی تھی، آپس میں لڑائی اتنی ہوتی تھی کہ جنگ کی نوبت آیا، اور وہ جنگ ایک دو دن کی نہیں برسا برس کی رہتی تھی، اور کبھی تو نسلوں میں چلتی، اور مرنے والا باپ اپنی اولاد کو وصیت کر کے مرتا تھا کہ فلاں فلاں قبیلے سے ہماری جنگ ہے، تم بھی ان سے جنگ کرنا بیٹا. تو باپ اپنی وراثت میں گویا کہ مختلف قبائل سے جنگ اپنے بچوں کو دے کر جاتا،
تو اسی طرح کا ایک واقعہ یہ ہوا کہ دو قبیلوں میں جو جنگ تھی، اتفاق سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دے دی اور وہ دونوں قبیلے مسلمان ہو گئے. مسلمان تو ہو گئے، اب مسلمان ہونے کے بعد تو سب بھائی بھائی. اسلام لانے کے بعد اسلام سے پہلے کے سارے گناہ معاف بھی ہو جاتے ہیں، لیکن بہرحال جب جان ضائع ہو جاتی ہے کسی کی تو اس کو معاف کرنا بہت مشکل کام ہے. ایمان لانے کے بعد بھی آدمی کے اندر دشمن سے بدلہ لینے کی آگ سلگتی رہتی ہے. یہی کچھ حال ان قبائل کا بھی ہوا، اور ایک قبیلہ جو اس میں طاقتور تھا اس نے اپنے کمزور قبیلے سے کہا کہ ہمارا اگر غلام قتل کیا گیا ہے تو ہم تمہارے آزاد آدمی کو قتل کریں، ہماری عورت قتل کی گئی ہے تو ہم تمہارے مرد کو قتل کریں. تو ظاہر ہے کہ یہ بات انصاف کے خلاف تھی، اور اب دونوں چونکہ مسلمان ہو چکے تھے اس لیے دونوں کو صحیح قصاص کے ذریعے سے بدلہ چکانے کی اجازت تو تھی مگر ظلم کرنے سے منع کیا جا رہا تھا. چنانچہ اس میں انہی قبیلوں کو نصیحت کی گئی ہے کہ آزاد اگر قتل کیا ہے تو اس کے بدلے میں تمہارے بھی آزاد آدمی کو قتل کیا جائے گا، اور اگر دھما کا کوئی غلام قتل ہوا ہے تو تمہارا بھی غلام ہی قتل کرے، اور ہماری عورت قتل ہوئی تو تمہاری بھی عورت ہی قتل ہو، عورت کے بدلے میں مرد، غلام کے بدلے میں آزاد قتل نہیں ہوگا، یہ ظلم ہوگا. اس کا یہاں حکم دیا گیا. غرض یہ کہ اب جو مسائل اس سلسلے میں تھے ان مسائل کو کسی قدر تفصیل سے بیان کیا جا رہا ہے. مفسر قرآن مفتی شفیع صاحب نے معارف القرآن کی جلد میں جو مسائل لکھے ہیں میں اسی کو پڑھ رہا ہوں. قتل عمد، وہ کہ ارادہ کر کے کسی کو آہنی ہتھیار سے یا ایسی چیز سے جس سے گوشت بوشت کٹ کر خون بہ جائے اور قتل ہو جائے. قصاص یعنی جان کے بدلے جان لینا، ایسے ہی قتل کے جرم کے ساتھ مخصوص ہے. تو پہلے قصاص کا جو ڈیفینیشن یہ ہے کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کیا ہے تو مقتول کے ورثہ کو حق ہے کہ وہ قاتل کو بھی قتل کرائیں، خود نہ کریں، اسلامی عدالت میں مقدمہ لے جائیں اور عدالت فیصلہ کر کے مقتول کو قاتل کو سزا دے. مقتول کو یا اس کے ورثہ کو، اس کے رشتہ داروں کو ڈائریکٹ بدلہ لینے کا حق ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ جب مقدمے کا فیصلہ ہوگا تو بعض چیزوں میں مقتول کے ورثہ کو اختیار دیا جاتا ہے کہ وہ کسی کی معافی کر دے یا خون بہا لے یا کیا کرے، اس وقت ایک وقت آنے پر ان سے پوچھا جاتا ہے، لیکن ڈائریکٹ بدلہ لینے کا ان کو بھی حق نہیں. تو پہلا مسئلہ یہ ذہن میں رکھیے کہ قتل عمد، عمد جو کسی کو قتل کر دیتا ہے جان بوجھ کر، وانٹیڈلی قتل کرتا ہے، اس میں ایک ہے قتل غیر عمد بھی ہوتا ہے، کبھی آدمی چاہتا نہیں ہے کہ کسی کو قتل کر دے لیکن اتفاق سے وہ قتل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ جانور کو شکار کرنا چاہتا تھا لیکن درمیان میں کوئی شخص آ گیا اور اس کو تیر لگ گئی، تلوار لگ گئی، نیزہ لگ گیا یا بندوق کی گولی لگ گئی اور وہ قتل ہو، حالانکہ وہ اس کو قتل نہیں کرنا چاہتا، اتفاق سے وہ بیچ میں آ گیا. اسی طرح کبھی کسی سے لڑائی ہوئی، مارنا کسی کو چاہتا تھا لیکن قتل کسی اور کا ہو گیا، یا یہ کہ نہ شکار کر رہا تھا نہ کسی کو مار رہا تھا بلکہ کوئی اور وجہ سے اس نے ہتھیار چلائے اور وہ کسی کو لگ گیا، یا کبھی ایکسیڈنٹس جیسے آج کل ہوتے ہیں کہ بھائی وانٹیڈلی تو کوئی کسی کو ایکسیڈنٹ کر کے مار نہیں ڈالتا، حادثہ ہو جاتا ہے اور گاڑی کے نیچے آ کے کوئی آدمی مر جاتا ہے، تو یہ انوانٹیڈ قتل ہے. تو اسی تمام صورتوں میں اس کے مقدمات الگ الگ نوعیت کے ہوں گے. تو غرض یہ کہ اصل جو قصاص کا مسئلہ جو یہاں زیر بحث ہے وہ قتل عمد کا ہے، وانٹیڈ ہی جو قتل کرتا ہے اس کے بعد، تو اس سے تو بہرحال بدلہ دیا جائے گا. ایسے قتل میں جیسے آزاد آدمی آزاد کے عوض میں قتل کیا جاتا ہے، ایسے غلام کے عوض میں، اور جس طرح عورت کے عوض میں عورت ماری جاتی ہے اسی طرح مرد بھی عورت کے مقابلے میں قتل کیا جاتا ہے. اس آیت میں آزاد کے مقابل آزاد، عورت کے مقابل عورت کا جو ذکر آیا ہے یہ اس خاص واقعے کی بنا پر ہے جس کو ابن کثیر نے باسناد ابی حاتم نقل کیا ہے کہ زمانۂ اسلام سے کچھ پہلے دو عرب قبیلوں میں جنگ ہو گئی،
درخواست کے بہت سے آدمی آزاد اور غلام مرد اور عورتیں قتل ہو گئے. ابھی ان کے معاملے کا تصفیہ ہونے نہیں پایا تھا کہ زمانہ اسلام شروع ہو گیا اور یہ دونوں قبیلے اسلام میں داخل ہو گئے. اسلام لانے کے بعد اپنے اپنے مقتولوں کا قصاص لینے کی گفتگو شروع ہوئی تو ایک قبیلہ جو قوت و شوکت والا تھا اس نے کہا کہ ہم اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ہمارے غلام کے بدلے میں تمہارا آزاد آدمی اور ہماری عورت کے بدلے میں تمہارا مرد قتل نہ کیا جائے. ان کے جاہلانہ اور ظالمانہ مطالبے کی تردید کرنے کے لیے یہ آیت نازل ہوئی. الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى, جس کا حاصل ان کے اس مطالبے کو رد کرنا تھا کہ غلام کے بدلے آزاد کو اور عورت کے بدلے مرد کو قتل کیا جائے اگرچہ وہ قاتل نہ ہو. اسلام نے اپنا عادلانہ قانون یہ نافذ کر دیا کہ جس نے قتل کیا ہے وہی قتال میں قصاص میں قتل کیا جائے. اگر عورت قاتل ہے تو کسی بے گناہ مرد کو اس کے بدلے میں قتل نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح اگر کوئی غلام قاتل ہے تو اس کے بدلے میں کسی بے گناہ آزاد کو قتل نہیں کیا جائے اور یہ اسلام میں برداشت نہیں کیا جائے گا. اس سے معلوم ہوا کہ آیت کا حاصل اس کے سوا نہیں کہ جس نے قتل کیا ہے وہی قصاص میں قتل کیا جائے. عورت ہو یا غلام, قاتل عورت ہو اور غلام کے بجائے بے گناہ مرد یا آزاد کو قتل کرنا جائز نہیں ہے. اگر قتل عمد میں قاتل کو پوری معافی دے دی جائے, مثلا مقتول کے وارث صرف اس کے دو بیٹے تھے, مقتول کے وارث دو بیٹے تھے اور دونوں نے اپنا حق معاف کر دیا تو قاتل پر کوئی مطالبہ نہیں رہا. اور اگر پوری معافی نہ ہو, مثلا صورت مذکورہ میں دو بیٹوں میں سے ایک نے معاف کیا دوسرے نے معاف نہیں کیا, تو سزائے قصاص سے تو قاتل بری ہو گیا لیکن معاف نہ کرنے والے کو نصف دیت یعنی خون بہا دلا دیا جائے گا. خون بہا کیا ہے؟ یہ الگ اصطلاح ہے, الگ ٹرمینالوجی. جسے قصاص ایک ٹرمینالوجی ہے, ایسے ہی خون بہا بھی اور دیت کا لفظ بھی ایک خاص ٹرم ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر قتل کرنے والے کو, مرڈرر کو مرڈر نہیں کیا جا رہا ہے, قصاص نہیں لیا جا رہا ہے, یا تو مقتول کے وارثوں میں سے دونوں نے معاف کر دیا تو قاتل کے اوپر اب کوئی گناہ نہیں, وہ باعزت بری, اس کو کچھ فائن بھی نہیں, جرمانہ بھی نہیں, وہ آزاد ہو گیا, اس کو جیل بھی نہیں. لیکن دو بیٹوں میں سے ایک نے معاف کیا ایک نے معاف نہیں کیا, تو قاتل کو جو قصاص لینا تھا یعنی اس کو قتل بھی کرنا تھا تو قتل کی سزا تو اس کی چلے گی, قتل نہیں کیا جائے گا. اب رہا کیونکہ ایک بیٹا معاف نہیں کیا ہے تو جو معاف نہیں کیا اس کو اپنے باپ کے قاتل سے خوبہا یا دیت حاصل کرنے کا اختیار ہے, بلکہ اس کو دلایا جائے گا. اب یہ خوبہا یا دیت کی مقدار کیا ہے؟ شریعت میں 100 اونٹ یا 1000 دینار یا 10000 درہم ایک آدمی کی دیت یا خوبہا ہوتا ہے. درہم آج کل کے مروجہ وزن کے اعتبار سے تقریباً 3.5 ماشے چاندی کا ہوتا ہے, تو پوری دیت 2916 تولے 8 ماشے چاندی یعنی 36 تولے 8 ماشے چاندی مقتول کے ورثہ کو دینا پڑے گا. مقتول جو قتل کر دیا گیا, قاتل جس نے قتل کیا, تو یہ اسلام نے فکس کیا ہے. جیسے زکات کا نصاب ہے, فکس ہے 2.5% زکات مال کی دی جاتی ہے, اسی طرح دیت یا قربان کی قیمت بھی فکس ہے. یا تو قاتل کو قتل کر دیا جائے قصاص ہو جائے گا, یا اگر قتل نہیں کیا جا رہا ہے کسی وجہ سے تو خوب باہر نہیں سکتا. سعودی عرب وغیرہ میں بھی ابھی تک یہ قانون نافذ ہے اور آپ دیکھتے ہیں آئے دن اخباروں میں آتا رہتا ہے کہ کسی وجہ سے کسی دو پارٹیوں میں جھگڑا ہو گیا, چاہے وہ دوسرے ملک کا آدمی ہی کیوں. قاتل اگر دوسرے ملک کا آدمی ہے تو اس پر بھی قتل کی حد جاری کی جاتی ہے, یا تو اس کو قتل کیا جاتا ہے یا پھر مقتول کے ورثہ اس کو معاف کرے یا خوب باہر لے کر اس کو چھوڑ دیں. چند دن پہلے ایک کیس آ رہا تھا اخبار میں, سعودی عرب میں ایک انڈین آدمی تھا, اس سے کسی کا قتل ہو گیا اور اب وہ فائد تو ہو گیا, مقدمہ چلا اس کے اوپر. مقدمہ چلنے کے بعد اس کو بھی موت کی سزا سنائی گئی. تو بعض جو یہاں اس قاتل کے ہمدرد تھے, اس کے رشتے دار تھے, انہوں نے وہاں جا کے
عدالت میں پھر سے اپیل کی کہ بھائی قاتل کو آپ قتل کر رہے ہیں، موت کو تو سزا دینا ہی دینا ہے، ہم سزا معاف کر دو تو نہیں بولیں گے، لیکن یہ جو بیچارہ قتل ہو جائے گا تو اس کی فیملی بھی بہت بڑی، یہ غلطی ہو گئی اس سے، لیکن اگر اس کو قتل کر دیا جائے گا تو اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کی بیوہ ہو جائے گی، اس کے خاندان کی کفالت کون کرے گا؟ اس لیے آپ اس سزا کو موت کی سزا کے بجائے مباح یا دیت کی سزا میں تبدیل کیجئے، اور اس کی جو دیت عدالت فکس کرتی ہے ہم کیسا بھی چندہ وندہ کر کے لا کے ادا کریں، چنانچہ اس کے لیے یہاں انڈیا میں بھی بہت کچھ چندہ وغیرہ وصول کر کے بھیجا گیا، اور غالباً اطلاع تو نہیں آئی لیکن امید ہے کہ اس کا وہ جرم جو ہے اس کی سزا موت کے بدلے میں خون بہا لے کر معاف کر دی گئی ہوگی، اور اگر ایسا ہوا تو پھر وہ آزاد ہو کے واپس اپنی فیملی میں آ سکتا ہے، یہ ہے خون بہا کا قانون، اور یہ سارے قوانین اسلامی حکومت میں چلتے ہیں، غیر اسلامی حکومت میں یہ قوانین نہیں چلتے۔ اس میں ایک چھوٹی سی وضاحت اور سمجھ لیجئے کہ ابھی جو ہمارا قسم اللہ کا مسئلہ چل رہا ہے، قسم اللہ میں یہ سب قوانین نہیں ہے، شریعت کا آدھا حصہ پرسن اللہ ہے اور آدھا حصہ پرسن اللہ میں نہیں ہے، آدھا حصہ جو ہے وہ ہے نکاح کے قوانین، خلا اور طلاق کے قوانین، وراثت کے قوانین ہے پرسن اللہ، اور یہ بھی کچھ معاملے نہیں ہے بہت وسیع ہیں، لیکن جو جرائم کے سزائیں ہیں، شراب اگر کوئی پی لیا تو اس کو کیا سزا دے، زنا کسی سے ہو گیا تو اس کو کیا سزا دے، قاتل اگر کوئی ہو گیا ہے تو اس کو کیا سزا دینا، ڈرگس مافیا کے اندر کوئی پکڑا جاتا ہے تو اس کو کیا سزا دینا، تو آپ جانتے ہیں کہ ساری سزائیں عرب ممالک میں قتل ہے، سنساری ہے، یا پھانسی دے دینا ہے، یا سرے عام اس کی گردن اڑا دینا، وہ سزائیں صرف اسلامی حکومت میں ہیں، انڈیا کے کانسٹیٹیوشن یا یہاں پر مسلمانوں کو جو قسم اللہ دیا گیا ہے یا ہم نے قسم اللہ بنا کر اس پر جو عمل کر رہے ہیں زمانے سے، اس میں سزائیں نہیں ہے، اس کی مختلف وجوہات ہیں، ایک اہم وجہ تو یہ ہے کہ چونکہ یہ اسلامی حکومت نہیں ہے، اسلامی قانون کے مطابق فیصلہ نہیں ہوگا، اور نہیں ہوگا تو غیر ضروری لوگوں کو پکڑ پکڑ کے قاتل کی سزا دے دی جائے گی، زانی کی سزا دے دی جائے گی، اور مسلمانوں کو قتل کرنے کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا، ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے اور اسلام کی باریک قوانین، اس کی شہادتیں، اس کا مقدمہ جیسے چلنا چاہیے، غیر اسلامی ملک میں، جمہوری ملک میں، سیکولر ملک میں اس پر عمل نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ فلحال نہیں ہے۔ یہ جو سیکنڈ پارٹ آف شریعت ہے حدود کا، اس کے لیے ہم نے ملک کے جو قوانین ہیں اس کو مان لیا ہے، اس کی پر عمل، جیسا دوسری قوم کا آدمی اگر چوری کرا تو اس کو جو سزا دیتی، مسلمان چوری کرا تو اس کو بھی وہی سزا، دوسری قوم کا آدمی اگر زنا کرا تو اس کو جو سزا دیتے، مسلمان بھی اگر زنا کرا تو اس کو وہی سزا دیتے، تو ہم سزاؤں کے معاملے میں ملک کے قانون کو مانتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، اس کی کو اپلائی کیا جاتا ہے تمام، لیکن جو ہمارے گھریلو قوانین ہیں نکاح طلاق خلا وراثت وغیرہ، اس میں پرسنل لا ہے، ہم اس کے اوپر شریعت پر عمل کر رہے ہیں۔ اب ایک بات، اکثر مخالفین ہندوتوا وغیرہ کے لوگ بول رہے ہیں آپ کا پرسنل لا بہت بول رہے ہیں، آپ کی شریعت میں تو قتل کی سزائیں بھی ہیں، آپ کی شریعت میں تو سنسار بھی ہے، آپ کی شریعت میں تو پھانسی کی سزائیں بھی ہیں، آپ کی شریعت میں تو گردن اڑانے کی، ہاتھ کاٹنے کی سزائیں بھی ہیں، پھر اس کا مطالبہ سے نہیں کرتے، جب وہ نہیں اپلائی کر رہے تو پھر یہ گھریلو قوانین کے لیے پرسنل لا کو لے کے بڑھے، یہ بھی ہٹاؤ اور پورے ملک کے اندر ایک سول کوڈ، یونیفارم سول کوڈ قائم کر دو، تو یہ عمل مشکل ہے۔ اصل بات کیا ہے کہ ہر آدمی قاتل مجرم نہیں ہوتا، لیکن نکاح خلا طلاق اور وراثت کے اوپر تو ہر ایک کو سلیقہ پڑتا ہے اور اس کو اپلائی کرنا ضروری ہے، تو یہ جو بحث ہے بڑی ٹیڑھی قسم کی بحث ہے۔ اب رہی بات مسلمانوں کی کیا ذمہ داری ہے اور ان کو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے، اصل جو مسئلہ مسلمانوں کی ذمہ داری کا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اسلام کو پوری دنیا کے اوپر غالب کرنا ضروری ہے، غلبہ چاہتا ہے اسلام، آپ ہر خطبے میں گائے سنتے ہیں هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ،
ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ہدایت اور دین دے کر بھیجا ہے جو تمام ادیان پر غالب ہو جاتا ہے. تو مسلمان کی ایک ذمہ داری یہ ہے کہ خود دین پر عمل کرتے ہوئے غلبہ دین کے لیے محنت اور کوشش کریں. ہم لوگ فی الحال اتنے ڈیفنسو پوزیشن میں ہیں, دفاعی پوزیشن ہم کو اختیار کرنا پڑ رہا ہے کہ بھائی اب جو مسئلہ ہے وہی بچا لیں گے, تو جہد ہے وہ بچاتے ہوئے ایک قدم آگے بڑھ کے اپنے اوپر بھی پورا دین نافذ کریں اور ملک کے اوپر پورے اسلامی نظام کو لانے کی کوشش اور جدوجہد کرنا, تو یہ خیر ہوگا. کنتم خیر امتی اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ. علی جو آیت اکثر ہم سنتے ہیں مبلغین اسلام سے, اس کا مطلب یہی ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ساتھ اسلام کو غالب کیا جائے. جب اسلام غالب ہوگا, اسلامی حکومت قائم ہوگی, تو جب پورے قرآن کے اوپر عمل کیا جائے, جب پوری شریعت پر عمل کیا جا سکتا ہے, اور مسلمان جب کہیں جا کر اللہ کے پاس بڑی ذمہ ہو سکتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے, افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے. خیر باتیں تو بہت ساری ہیں, اب درس میں بات صرف اتنی ہی ہے کہ یہ بھی ایک ذمہ داری ہے جو نبھانا ہے, اور فی الحال ہم یہ ذمہ داری نہیں نبھا پا رہے ہیں, اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. تو غرض یہ کہ یہاں بات چل رہی تھی قصاص کی, تو قصاص کی جو دیت ہے وہ اس طرح سے ہوگی کہ اگر کوئی قاتل کو معاف کرنا چاہ رہا ہے تو خوبا لے سکتا ہے, یا پھر مقتول کے بھروسہ کو حق لے کے وہ خوب بھی معاف کر. گزشتہ ایک مہینہ پہلے امریکہ سے یا کسی اور ملک سے ایک ویڈیو آ رہا تھا کہ ایک شخص نے اپنے بیٹے کے قاتل کو عین عدالت میں, جبکہ قاتل کے خلاف مقدمے کا فیصلہ ہو چکا تھا, اس کو موت کی سزا دی جا رہی تھی, تو مقتول بیٹے کے باپ نے بھری عدالت میں اعلان کیا کہ میں اپنے بیٹے کے قاتل کو معاف کرتا ہوں. تو ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں, ان کو اختیار, اور اگر کوئی ایسا کرے گا تو پھر اس کو بہت بڑا اجر ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے قاتل کو معاف کر دیں, اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیں, اپنے بھائی کے قاتل کو معاف کر دیں. یہ بہت بڑا احسان ہے قاتل کے اوپر, اور جب اس قسم کا احسان کرنے کی ہمارے اندر ہمت اور حوصلہ آ جاتا ہے, تو ظاہر ہے کہ قاتل کے اوپر اس کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے, اور وہ جو جان کا دشمن تھا اب وہ گہرا دوست بن جاتا ہے. اس کا بھی اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا ہے. اس کے بعد ہے کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین. جب کسی کے سامنے موت آ جائے, یعنی ظاہری اسباب سے محسوس ہونے لگے کہ اب میں مرنے والا ہوں, تو مرنے والا مرتے مرتے اپنے مال کی وصیت کر سکتا ہے, اور وصیت کرنے کے لیے اس کو اختیار ہے. اگر کوئی وصیت نہ بھی کرے تو اس کے مال اس کی جائیداد میں ورثہ کا حصہ ہے, بیٹوں کا, بیٹیوں کا, اور جو قریب قریب رشتے دار اگر ماں باپ ہیں, تو مرنے والی عورت ہے تو اس کے شوہر کو بھی وراثت میں حصہ ہے, مرنے والا مرد ہے تو اس کی بیوی کو بھی وراثت میں حصہ ہے, اور اسی طرح اس کے بچوں کا ہے, اس کے ماں باپ کا. اور اگر پھر اس کے اندر مختلف کنڈیشنز ہوتے ہیں کہ اولاد کتنی ہے, مرد بچے کتنے ہیں اور بچے کتنی ہیں, یا صرف لڑکا ایک ہے لڑکیاں کوئی نہیں ہیں, یا صرف لڑکی ایک ہے لڑکا کوئی نہیں ہے, یا صرف نہ لڑکی ہے نہ لڑکا ہے, تو پھر وہ وراثت کے حقدار کون ہوں گے. یہ ساری تفصیلات قرآن مجید میں موجود ہیں, سورہ نساء میں بھی ہیں اور دیگر مقامات پر بھی ہیں, آل عمران میں بھی ہیں. تو اس کے حساب سے میراث کی تقسیم ہوگی, لیکن یہاں جو بات چل رہی ہے وہ ہے وصیت. مرنے سے پہلے اگر کوئی آدمی وصیت کرے تو کیا ہو؟ وصیت ہر اس چیز کو کہا جاتا ہے جس کے کرنے کا حکم دیا جائے, خاص زندگی میں یا بعد الموت. لیکن عرف عام میں اس کام کو کہا جاتا ہے جس کے کرنے کا حکم بعد الموت ہو, یعنی آدمی بولے کہ بھائی اب میں مر رہا ہوں اور میرے مرنے کے بعد میرے مال میں یہ کام کر دو, تو وہ اصل وصیت. خیر لفظ خیر کے بہت سے معنی ہیں, ایک معنی مال کے بھی آتے ہیں, جیسے قرآن مجید میں ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. اس جگہ پر اتفاق کے مفسرین خیر سے مراد مال ہے. شروع اسلام میں جب تک میراث کے حصے شرع سے مقرر نہ ہوئے تھے, یہ حکم تھا کہ ترکے کا ایک ثلث
مرنے والا اپنے والدین اور دوسرے رشتہ داروں کے لیے جتنا جتنا مناسب سمجھے وصیت کر دے. ایک سلس بول دو ون تھرڈ. اگر پورے مال کو تین حصوں میں تقسیم کیا جائے تو ایک حصے میں وہ وصیت کر سکتا ہے, باقی دو حصے جو وارثوں کا حق قرآن مجید میں فکس کر دیا گیا ہے وہ ان کو کسی حال ملیں گے. تم پر فرض کیا جاتا ہے کہ جب کسی کو آسان سے معلوم ہو کہ موت نزدیک ہے, بشرطے کہ کچھ مال کی ترکے میں چھوڑا ہو, تو اپنے والدین اور دیگر اقارب کے لیے معقول طور پر کہ مجموعہ ایک سلس سے زیادہ نہ ہو کچھ کچھ بتلا دے. اس کا نام وصیت. جن کو خدا کا خوف ہے ان کے ذمے ضروری ہے. پھر جن لوگوں نے اس وصیت کو سنا ان میں سے جو شخص بھی سن لینے کے بعد اس کے مضمون کو تبدیل کرے گا اور باہمی تقسیم اور فیصلے کے وقت غلط اظہار کر دے گا اور اس کے موافق فیصلہ ہونے سے کسی کا حق تلف ہو جائے گا, تو اس حق تلفی کا گناہ انہی لوگوں پر ہوگا جو اس مضمون کو تبدیل کرے. مثال کے طور پر مرنے والا نے بولا کہ اتنا مال میں نے والد کو دے دو, کسی کے سامنے اس نے کہہ دیا, تو سننے والے کے اوپر یہ ضروری ہے کہ وہ صحیح سنے, صحیح یاد رکھے, اور آدمی جو مرنے والا ہے مر گیا تو اس کے بعد اس کے مطابق صحیح اس کو لوگوں کے سامنے لا کر اس کے مطابق کام کروائے, اس پر عمل کروائے. لیکن اگر سننے والا اپنی طرف سے وصیت کے مضمون کو اس کے میٹر کو چینج کر کے انہوں نے بولا نہیں بابا کے نام پہ وہ مجھنے والے اماں کے نام پہ, مثال کے طور پہ اگر سننے والا اماں کا بھائی تھا انہیں اماں کے حق میں چینج کرا, اپنی بہن کے حق میں چینج کرا دیا, حالانکہ بولنے والا باپ کے حق میں بول کے مارا, تو اب ایسی صورت میں جو باپ کو حق ملنے کا تھا وہ نہیں مل رہا, وہ حق جو باپ کا مارا گیا اس کا گناہ وصیت تبدیل کرنے والے کے اوپر ہے. اسی طرح کوئی بھی قسم کی وصیت ہے, جیسی وصیت بننے والے نے کی اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے, لیکن وصیت کی بھی ایک لمٹ ہے. لمٹ کیا ہے؟ اصل چیز تو یہ ہے کہ وصیت کرنا کوئی فرض یا واجب نہیں, ہر آدمی کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وصیت کر کے مرے, بغیر وصیت بھی مر گیا تو اسلام نے آلریڈی پہلے ہی سے ہر ایک وارث کے حصے مقرر کر دیے, ان حصوں کی مطابق ہی ہر ایک کو حصہ ملے گا. لیکن اگر کوئی وصیت کرنا ہی چاہتا ہے تو وصیت کی لمٹ ایک تہائی تک ہے, اس سے زیادہ کی بھی اگر کوئی وصیت کر دیا تو زیادہ وصیت نافذ نہیں ہوگی, اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. بجتبہ محمد ابھی وصیت کا حکم باقی ہے, ہاں وارثوں کو اجازت ہے کہ ایک تہائی سے جائے کی بلکہ پورے مال کی بھی وصیت جائز اور قابل قبول ہے. تفصیل مذکور سے واضح ہو چکا ہے کہ اب ان چیز رشتے داروں کے حصے میں قرآن کریم نے خود مقرر کر دیے ہیں ان کے لیے وصیت واجب نہیں بلکہ بدون اجازت دوسرے وارثوں کے بھی جائز ہیں. البتہ جو رشتے دار شرعی وارث نہیں ان کے لیے وصیت کرنے کی اجازت ایک تہائی مال تک ہے. یہ بہت خاص اس میں کلیریفیکیشن ہے. کلیریفیکیشن یہ ہے کہ بچوں کے حق میں کوئی وصیت کی ضرورت ہے جو اس کی اصل اولاد ہے بیٹے بیٹے ہوتا, کیونکہ ان کے حصے قرآن نے فکس کر دی. اسی طرح مرنے والے کی بیوی یا شوہر کے لیے بھی وصیت کی ضرورت نہیں ہے, ان کا بھی حصہ فکس ہے, اور اگر ماں باپ ہیں تو ان کا بھی حصہ فکس ہے. جو دوسرے غریب رشتے دار ہیں یا کوئی کسی مدرسے میں مسجد میں اپنے مال کا کچھ حصہ خرچ کر دینا چاہتا ہے, جو وراثت میں فکس نہیں ہے, وراثت میں وصیت میں جو وراثت میں فکس نہیں ہے, تو اس کے لیے کوئی آدمی اگر وصیت کرنا چاہ رہا ہے کہ بھائی جو حصے تم لوگوں کے لے لو لیکن اتنا مال مسجد میں لگا دو, اتنا مال مدرسے میں لگا دو, اتنا مال فلاں غریب کو دے دو, کوئی بھی تھرڈ پرسن رکھے, تو اس کی لمٹ ہے کہ ون تھرڈ مال ہی ان لوگوں کو دے سکتا ہے, اس سے زیادہ کی وصیت قابل عمل نہیں ہے. اس آیت میں ذکر ایک خاص وصیت کا تھا جو مرنے والا اپنے متروکہ مال کے متعلق کرتا تھا جو منسوخ ہو گیا, لیکن جس شخص کے ذمے دوسرے لوگوں کے حقوق واجب ہو یا اس کے پاس کسی کی امانت رکھی ہو اس پر ان تمام چیزوں کی ادائیگی کے لیے وصیت واجب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جس شخص کے ذمے کچھ لوگوں کے حقوق ہو اس پر تین راتیں ایسی نہ گزرنی چاہیے کہ اس کی وصیت لکھی ہوئی اس کے پاس موجود نہ ہو. یہ بہت اہم مسئلہ ہے. اب مرنے والا جب مر جاتا ہے تو انہیں جو مال چھوڑا اس کے لیے
دو تین باتیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کے اوپر کچھ قرض تھا گیا. دیکھ دودھ والے کے پیسے دینا ہے, ترکاری والے کے پیسے دینا ہے, راشن والے کے پیسے دینا ہے, کپڑے والے کے پیسے دینا ہے, کسی سے جائیداد خریدے تھے یا بینک سے لون لیے تھے, کیا کیا کرے تھے. حضرت مرنے سے پہلے آدمی زندگی کو صرف کرتا ہے. تو پہلے ورثہ کو یہ چاہیے کہ اپنے مرنے والے رشتہ دار کے قرضے کتنے ہیں اس کا حساب لگائے, اور جتنا مال چھوڑ رہا ہے اس میں اس کے قرضے ادا کریں, چاہے وہ قرضے رشتہ داروں کے ادا کرنا ہو یا باہر والوں کے ہو یا حکومت کے ہو یا بینک والوں کے ہو, کسی کے بھی, سرکاری غیر سرکاری جو قرضہ اس کے اوپر ہے پہلے اس کے مال میں سے قرضہ ادا کیا جائے, نمبر ایک. اور قرضوں میں بیوی کا مہر بھی ہے, اگر مہر ادا نہیں کیا تھا ابھی تک, جیسا کہ ابھی تک ہمارے پاس ایک پرانا سسٹم چل رہا ہے مہر ادھار رہتا ہے, بعض وقت مرے تک ادا نہیں ہوتا. اب الحمدللہ چند سالوں سے تبدیلی آئی ہے کہ بہت سے نوجوان فوری مہر ادا کر رہے ہیں یا پہلی فرصت میں ادا کر رہے ہیں, لیکن پرانے لوگوں میں یہ بات زیادہ تر دیکھی گئی ہے, مرے تک ادا نہیں کرتے. تو وراثت کی تقسیم سے پہلے بیوی کا مہر ادا کیا جائے, پہلے دیکھنا ہے, معلوم کرنا, قریبی رشتہ داروں سے پوچھنا ہے یا مرحوم سے خود پوچھ لینا مرنے سے پہلے پہلے جان نکلنے سے, کیا وہ بیوی کے مہر ادا کرے نہیں کرے. اگر ادا نہیں کرے ہیں تو پھر وراثت سے پہلے مہر ادا ہوگا. اور ایک بات بڑی اہم, اگر فرض کرو بیوی بھی مر گئی, شوہر سے پہلے بیوی مر گئی, اب بیوی اگر مر گئی ہے تو شوہر کے اوپر لازم ہے کہ وہ اپنی بیوی کا مہر اس کے مرنے کے بعد بھی ادا کرے. اب کیسا کس کو دینا, وہ تو مر گئی نیچے, تو اب اس مہر کے حقدار خود اس کے اپنے فیملی ممبرس ہیں. ایک لاکھ روپے بیوی کا مہر تھا, بیوی کا انتقال پہلے ہو گیا, شوہر مہر ادا نہیں کرا, شوہر زندہ ہے تو شوہر کے اوپر ابھی بھی وہ ایک لاکھ روپے بیوی کا مہر ادا کرنا قرض ہے. اب کس کو ادا کرنا, تو جو اپنے بیٹے بیٹیاں ہیں ان میں تقسیم کرنا, اور ایک بٹے آٹھ حصہ خود شوہر کو بھی اس میں حصہ ملنا, جیسے وراثت میں حصہ ہے اور کا, تو بیوی کا مہر بھی وراثت ہے اور اس میں حصہ بچے بھی لیں گے شوہر بھی لیں گے, اس طرح سے تقسیم ہوگی. تو بڑے عجیب و غریب اور بہت پیارے اصول ہیں اگر اسلام کے اصول پر عمل کیا جائے. اس کو خیرات نہیں کر سکتا, بیوی کا مہر جو ہے اگر بولے بیوی مر گئی اس کو خراب کر دے رہا ہوں, مسجد بنا دے رہا ہوں, یہ کر دے رہا ہوں, نہیں کر سکتے. اس کے جو وارث ہیں ان کو دینا ہے, آپ مسجد بنائیں, مدرسہ بنائیں, خیر خیرات کر دیے, غریبوں کو یتیموں کو کھلا دیے, یہاں تک کہ زیارت چہلوم بھی کر دے تو ادا نہیں ہوتا. اور زیارت چہلوم کا کیونکہ ذکر آ گیا زبان پر, اس لیے وہ بھی صاف کر لیجیے کہ زیارت چہلوم وغیرہ وغیرہ جو مرنے والے کے بعد کے لمبے چوڑے رسومات کی ایک لسٹ ہے ہمارے پاس, تین دن کے بعد کی فاتحہ, دس دن کے بعد کی, بیس دن کے بعد کی, چالیس دن کے بعد کی, پھر سال دو سال, برسی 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 برسی, یہ سب چیزیں اگر اس علیہ ثواب کے لیے ہیں, اصل میں اسلام میں تو ہے نہیں سب, بڑی مشکل سے گنجائش نکلتی ہے اس علیہ ثواب, کیونکہ بھائی یہ غریبوں کو کھانا وانا کھلا کے جو ہے اور قرآن وغیرہ پڑھا کے اس کا ثواب مرد کو پہنچا, اس کی ایک گنجائش نکل سکتی ہے لاسٹ مومنٹ میں. تو اس میں بھی اگر کوئی اپنے مال سے یہ کام کر رہا ہے تو اس علیہ ثواب مرحوم کو پہنچا, لیکن مرحوم کے مال میں سے اگر لے کے کر رہا ہے, مرحوم جو چھوڑ کے مرے تھے اس میں سے لے کے یہ سب کام کر رہا ہے, تو اگر مرحوم کے مال کے تقسیم میں وراثت کی نہیں ہوئی اور اس میں زیارت چہلوم ہو رہا ہے تو پھر وہ زیارت چہلوم حرام, ایک پیسہ اس میں سے خرچ کرنے کا کسی کو حق نہیں ہے جب تک کہ وراثت کی تقسیم نہ ہو. یہ مسئلہ کوئی سنتا نہیں, بولتا نہیں, بڈھے بڈھیوں کو نہیں معلوم, خاندان والوں کو نہیں معلوم, علماء بھی کوئی نہیں بتاتا. اب صورت حال یہ ہے کہ سارے علماء میں جھگڑا یہ ہے, زیادہ چلن بدعت شیر یہ وہ یہ سب جھگڑے کر رہے ہیں, لیکن وراثت کی تقسیم کے بغیر اگر ہو رہا ہے تو اس کا کیا حکم ہے, یہ کوئی سننے بولنے کو تیار نہیں. یہ بڑے باریک مسائل ہیں اور اس کے بارے میں اللہ کے پاس پوچھو.
اور ہم لوگ ابھی شریف ہونے والے بھی جنازے میں ایک ہی فکر رہتی پورے بڈھوں کو بھی جوانوں کو بھی، ارے میاں تمہارے باپ کو کھندا دے گیا ہے ہمارے ہاتھ نہیں دلاتے ہیں، پوچھتے لوگ ایسے بے شرمی کی بات. ارے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کا اجر ثواب دے دیا ہے، آپ کسی کی میت میں گئے، کھندا دیے، نماز پڑھائے، خبر میں اترے، اس کو اتارے، تدفین کا عمل پورا کرے، تو اس کے اوپر بے حساب اجر و ثواب، جنت میں اس کا کو اجر ملے گا. پھر اب مرنے والے کے گھر سے دعوت وصول کرتے پھر نہ نہیں، تو بڑی بے حیائی کی بات ہے. حکم کیا ہے؟ کسی کے گھر انتقال ہو جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ 3 دن تک کھانا ہم اس کے گھر میں بھیجنا ہے، جا کے اس کے گھر میں بیٹھ جانا نہیں، چلو لو حاضری کے نان اور دہی کہاں ہے، حاضری کا کھانا کہاں ہے، جا کے بیٹھ جاتے کھانے کے واسطے. وہ جو حاضری کا کھانا آیا مرحوم کے غمزدہ خاندان کے لوگوں کے لیے، محلے والوں کے لیے نہیں ہے. بعض لوگ بولتے ارے نہیں نہیں اپن قبرستان تک گئے نا، ان کے گھر کو جا کے کھانا کھا کے جانا، نہیں تو اپن بھی مر جاتے. ارے مرتے کیسا بھی نہیں بھی تو مرتے، کھائے تو بھی مرتے، موت تو ہر ایک کو ہے. عجیب عجیب باتیں لوگ جو ہے بیان کرتے ہیں، چاہ کیا غلط بات، ظلم ہے مرحوم کے رشتہ داروں کے اوپر ظلم کر. 3 دن تک ہم کھانا بنا کے ان کے پاس بھیجنا، وہ بیچارے غم میں. اور آج کے زمانے میں ہر خدا نہ خاصہ کوئی مرنے والا دوا خانے میں شریک رہ کے مرا ہے، تو اس کے دوا خانوں کے بنا دیتے دیتے اس کے بچے مر چکے ہیں، مالی اعتبار سے فائنانشلی تو ان کی موت ہو گئی، پھر مزید جو آپ کو دعوت کرنے کے کہاں سے لائے گا پیسے؟ وہاں ہاسپٹل اور ڈاکٹر خود اس کو نچوڑ لیے، پورا پورا اس کو نوچ نوچ کے کھا گئے، پھر رشتہ دار آگے بڑھنے میں نوچ کے کھانے کے لیے. یہ بہت بڑا سن چاہنا نہ پڑا، ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ کو واقعی ہمدردی ہے مرحوم سے، تو آپ اپنا پیسہ خرچ کر کے دعوت کیجیے. اگر کرنا کوئی بھائی کھڑا ہو جائے بولے نہیں میں کروں گا سب کی دعوت، تو جب ہے ہمت کا کام. آگے بچوں پہ ظلم کرتے چیچا جائے، پوچھ رہا خالہ جان بڑھ جاتے بچوں کی جان پہ، تمہارے باپ مانے دعوت دے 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 کی بات، تم ظلم کر رہے لوگوں کے اوپر، اپنے رشتے داروں پر، اپنے بھائی کے بچوں پر. ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہونا یہ چاہیے کہ صحیح طریقے سے پہلے میراث کی تقسیم ہو، بیوی کا مہر ادا نہیں کیا گیا تو مہر ادا کرے، قرض اگر کسی کے کو دینا ہے تو قرض ادا کیا جائے. اور پھر اب جیسا بہت ساری قانونی کاروائیاں کرنا پڑتا ہے، آپ کو مرحوم سے اتنی ہمدردی ہے تو ان کے خاندان والوں کا ساتھ دیجئے، ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوائیے، ڈاکومنٹس بنوائیے، لیگل ایڈ سرٹیفکیٹس نکالیے، گورنمنٹ سے ان کو بینیفٹس ملتے ہیں تو وہ دلوائیے، پہلے پینشن ملتی ہے تو پینشن جاری کروائیے، ان کی جائیداد کے کچھ معاملے پھنسے ہوئے ہیں تو اس کو حل کروائیے، تاکہ ان کو مالی طور پر پہلے راحت تو ملے، پہلے ان کو سوچنے سمجھنے کا موقع تو ملے، ان کے گھر کے پہلے مسائل تو حل ہوں، ان کے بچیوں کی شادیاں باقی ہیں تو ان کو ان کی شادی میں مدد کیجیے، ان کے بچوں کو روزگار لگانا ہے تو ان میں مدد کیجیے. یہ دعوت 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 کے پیچھے کیوں پڑ رہے ہیں؟ بس ایک ہی تھا، اور کھا پی کے منہ پوچھ کے پھر بولتے نمک کم تھا، بریانی خراب ہو گئی، چاول نہیں گلا، مرحوم کی نیت خراب تھی. استغفر اللہ، یہ کمنٹس کر کے جاتے ہیں رشتے دار، یہ بہت بے حیائی کی بات ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو وصیت کے سلسلے میں باتیں آئی تو میت اور ان کے ہمارے گھرانوں میں ہمارے خاندانوں میں جو حالات چل رہے ہیں اس کی طرف بھی توجہ دلائی گئی ہے. ہم سب کو چاہیے کہ ایسے خراب اعمال کو چھوڑ اور جو صحیح اعمال ہیں، صحیح مسائل ہیں، اس کی طرف توجہ دیں اور اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور اس سلسلے میں بڑے مسائل ہیں، بہت ساری ہدایات ہیں، آگے اور اس کا سلسلہ چل رہا ہے، تو انشاءاللہ وہ جیسے جیسے آیتیں آئیں گی اس کو مکمل کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.